सिन्फ आहन आलिया हमजा का 8 मार्च के हवाले से खत लिखती हैं। 8 मार्च ख़वातीन का आलमी दिन। आज मुल्क भर में बेतहाशा सेमिनार्स और मार्च होंगे। इन सब में ऊंचे ऊंचे बुलंदोबांग दावे और कई दिलचस्प स्लोगन्स होंगे। वाह जी वाह, वो भी उस मुल्क में जहां आज भी मैं और दीगर साथी ख़वातीन पिछले कई माह से पाबंदे सलासल हैं और वजह सिर्फ सियासी इख्तलाफ और पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन। इन 10 माह में जो चीज इससे भी बढ़कर मेरा सीना चीरती रही है वो है खामोशी, खबर जैसी खामोशी और बेहिसी। 25 मई 2022 से इस मुल्क में जिस तरह चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल हुआ उसकी मिसाल नहीं मिलती। फिर 9 मई 2023 के बाद तो शायद लोगों ने घरों को ताले लगाना ही छोड़ दिए, क्योंकि जिस तरह घरों के दरवाजे टूटे, माओ बहनों बेटियों को जिस तरह जलीलो रुस्वा किया गया उसकी क्या नजीर मिलती है। इस दिन पर मैं कैसे भूल जाऊं कि मेरी माँ की उम्र की खातून दबंग रिहाना डार साहिबा के गिरेबान पर हाथ डाला गया। से भूल जाऊं कि रोज रात को अपने घर के दरवाजे चेक करने वाली आलिया हमजा के लकड़ी और लोहे के गेट का क्या हाल हुआ। दुनिया ने देखा जिस तरह बंदूक की नोक पर मेरी मासूम बेटियों को हरासा करके तोड़ फोड़ की गई। मुझे किसी भी खातून अहलकार की मौजूदगी के बगैर नंगे सर दिन दिहाड़े अगवा किया गया। मेरी आंख, हाथ, टांग की चोट, एक बेजरर निहत्ती खातून की आंखों पर काली पट्टी, काला कपड़ा और हाथ की हथकड़ी। और फिर मेरी बेटियां, जिन्हें मैंने हमेशा मुर्गी के परों के नीचे चूजों की तरह हर सियासत से छुपा कर रखा, उनकी जिंदगी यकसर बदल गई। कभी स्कूल छोड़कर मेरे लिए एटीसी लाहौर हाईकोर्ट आ रही हैं और अपने करियर की परवाह किए बगैर मेरे लिए सेमेस्टर और एग्जाम्स ड्रॉप कर रही हैं। फिर मेरा घर ही नहीं, कई घरों पर ऐसे ही हमला किया गया, तोड़ फोड़, माओ बहनों बेटियों को हरासा किया गया। भाइयों के सामने जवान बहनों को घरों से घसीटा गया। माओ और बेटियों को यरगमाल बनाकर बाप भाइयों को अगवा किया गया। जहां भाई वांटेड था वहां से बहन को अगवा करके थानों में रखा गया। कसूर सबका एक ही था, पीटीआई का साथ देना। जब मैं कोर कमांडर हाउस के करीब पहुंची तो तोड़ फोड़ हो चुकी थी। मॉल ऑफ लाहौर के बाहर जब मैंने अंदर से धुएं के बादल उड़ते देखे तो कहा, मैं ना सिर्फ इस तोड़ फोड़ को कंडेम करती हूँ बल्कि वाशगाफ अल्फाज में इसकी मजम्मत करती हूँ। और हमारे जलसे जुलूसों एहतजाजों में तो पत्ता भी नहीं टूटता, क्योंकि मेरे लीडर इमरान खान की ये ट्रेनिंग ही नहीं है। फिर भी मैं 10 माह से जायद अरसे से पाबंदे सलासल, बिला वजह बेगुनाह जेल में गुजारे गए 305 दिन। अगर किसी को शक है तो 96/23 में लाहौर हाईकोर्ट का फैसला पढ़ ले। अब जिस केस में मुझ पर गिरफ्तारी डाली गई है उस वक्त तो मैं वैसे ही अगवा होकर सरकारी तहवील में थी। मेरी बात छोड़ें, 49,000 से ज्यादा घरों पर सिर्फ लाहौर में रेड हुए। 10,000 कारकुनान की माएं बहनें बेटियां आज भी जेलों, एटीसी और लाहौर हाईकोर्ट के चक्कर काट रही हैं। कई की उम्र रसीदा माएं आज भी एटीसी में मिलती हैं तो मेरी रिहाई की दुआएं करती नजर आती हैं। जवान बीवियां गोद में शीर ख्वार बच्चे लिए आज भी ख्वार फिरती हैं। कई बहनें सिर्फ अपने भाइयों से मिलने के लिए, उनको अपने हाथ से बने पराठे खिलाने के लिए पुलिस वालों की मिन्नतें करती नजर आती हैं। मैं कैसे भूल जाऊं कि इस मुल्क में औरत की कितनी तजलील हुई। मैंने हर सू एक खामोशी और बेहिसी देखी। बुशरा बीबी के केसेस की बात करें,
مانا بہت سے لوگوں کو ان کے شوہر کی طرز سیاست پر اعتراض ہے اور یہی جمہوریت کا حسن ہے، مگر عدت پر سزا، اف، ہم اختلاف میں اتنے کیسے گر گئے؟ جس دن یہ کیس سنایا گیا اس دن کورٹ میں تذلیل بی بی صاحبہ کی نہیں، ہر پاکستانی بیوی کی ہوئی، ہر پاکستانی خاتون کی ہوئی۔ میری شادی میری مرضی سلوگن نہیں، میرے پیارے مذہب اسلام کی تعلیم اور دی گئی اجازت بھی ہے، لیکن ہم سیاسی اختلاف میں خاتون کا مقام، احترام اور اسلامی تعلیمات سب بھول گئے۔ میں نے وہ دن بھی دیکھا جب الیکشن کمیشن آفس میں قیصرہ الہی صاحبہ کے ہاتھ سے نامینیشن پیپر چھین لیے گئے، جب میرے وکیل کو صرف اس لیے گرفتار کر لیا گیا کیونکہ وہ حمزہ شہباز کے مقابلے میں میرے کاغذات نامزدگی جمع کروانا چاہتا تھا۔ ڈاکٹر یاسمین کے ضعیف شوہر کی گرفتاری، کیا یہ سب جیل میں موجود ہم خواتین کے لیے پیغام تھا کہ تمہاری جرت کیسے ہوئی خاندان شریفہ کے سامنے کھڑے ہونے کی؟ پھر 8 فروری کو چن چن کر خواتین کے مینڈیٹ پر ڈکیتی ماری گئی۔ میں یعنی عالیہ حمزہ، ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ، ریحانہ ڈار صاحبہ، قیصرہ الہی صاحبہ، مہربانو قریشی صاحبہ، کنول شوزب صاحبہ، سمابیہ طاہر، صبا دیوان، چن چن کر خواتین کے مینڈیٹ پر ڈکیتی ماری گئی۔ کئی دن سے سوچ رہی ہوں یہ جو اسٹرینجرز ان دا ہاؤس ہیں، ان کی غیرت کیسے گوارا کر گئی کہ خواتین سے ہاری ہوئی سیٹوں پر دیدہ دلیری سے اوتھ لے لیا، اور 2 خواتین تو ایسی کہ جو 10 ماہ سے جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہیں۔ الیکشن کیمپین نہ کر سکی، ہماری تصاویر، ویڈیو اور سٹیٹمنٹ تک پر بھی پابندی تھی۔ اصل افسوس کی بات تو یہ ہے کہ اسٹرینجرز ان دا ہاؤس کو نیم اور شیم کرنے کی جرت بھی کسی میں نہ تھی اور نہ ہے۔ ہیومن رائٹس والے کچھ خواتین وکیل جیل میں ہمارے حالات سے آگہی بھی لے کر گئیں۔ 9/11 کی موت کی چکی میں 6 دیگر ساتھی خواتین کے ہمراہ میری آنکھ کی چوٹ، تنگ و تاریک غلیظ باتھ روم اور مکھیوں اور مچھروں سے بھری موت کی چکی کو بھی دیکھا، لیکن آواز بلند نہ کی۔ آج 8 مارچ کے دن سوچئے گا ضرور۔ حقیقت میں تو آج سیمینارز، عورت مارچ، تقاریر ہم خواتین کی عوام، آئین، قانون اور جمہوریت کے لیے 10 ماہ سے زائد جیل میں یہ گزارے گئے دن اور جدوجہد کے نام ہونا چاہیے۔ بشرا بی بی صاحبہ، علیمہ آپا، عظمیٰ رانی اور ہمارے نام ہونا چاہیے۔ سیاسی اختلاف ضرور رکھیں، لیکن 52% خواتین کی آبادی والے میرے پیارے پاکستان میں، جہاں ابھی خواتین کے لیے بہت کام کرنے کی ضرورت ہے، جبر اور ناانصافی کا شکار خواتین کو مت بھولیں، ورنہ سیاسی عمل میں خواتین کا کردار ختم ہو کر رہ جائے گا۔ آج کے دن میں خراج تحسین پیش کرتی ہوں بشرا بی بی صاحبہ کو، جنہوں نے قید قبول کر لی لیکن میرے لیڈر وزیر اعظم عمران خان صاحب کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ علیمہ خان صاحبہ، رانی آپا اور عظمیٰ آپا کا، جنہوں نے چومکھی لڑائی لڑی اور لڑ رہی ہیں، کبھی ATC اپنے مقدمات کا سامنا کرتی ہیں، کبھی پنڈی کوٹ لکھپت اپنے پیارے بھائی کے کیسز دیکھ رہی ہیں۔ سیلوٹ ٹو آل دیز ویمن۔ پھر اسیران جمہوریت، لگ بھگ 150 سے زائد خواتین، جنہوں نے قید و بند کی صعوبتیں برداشت کی اور کر رہی ہیں، اور ہر ماں، بہن، بیٹی جس نے اپنے بھائی، باپ کے لیے جیل اور کورٹس کے دھکے کھائے، لیکن کہا کہ لیڈر کا ساتھ مت چھوڑنا۔ جیل میں ٹی وی پر کئی دفعہ یہ تانے سنے کہ لیڈر بھاگ گئے PTI چھوڑ کے۔ ہرگز نہیں، نہ لیڈر بھاگا، نہ ہم بھاگے، نہ ہمارے کارکن اور نہ ہی ہمارے پیارے پاکستانیوں نے ہمارا ساتھ چھوڑا۔ I salute to all my PTI workers and hats off to my Pakistanis۔ وقت نے ثابت کر دیا، میرے پاکستانی سمجھدار بھی ہیں، غیور بھی۔
ہر جبر، ہر ناانصافی، ہر ظلم اور ہر جیل کا بدلہ جس طرح پرامن رہ کر 8 فروری کو ووٹ کی طاقت سے دیا، وہ بے مثال بھی ہے اور تاریخ میں لکھنے کے قابل بھی۔ جیو میرے پاکستانیوں، پاکستان زندہ باد۔